آدھی سے زیادہ دنیا کا مالک تھا یزید, کو چھوٹی چیز نہیں تھا یزید. نقشے نقشے جورو جفا بناتا ہے, یہی کام ہے نا اس کا. یزید نقشے جورو جفا بناتا ہے اور حسین اس پہ خط کربلا بناتا ہے. حسین اس پہ جور و جفا کے نقشے پہ اس پہ خط کربلا بناتا ہے اور یزید لکھتا ہے تاریکیوں کو خط دن بھر, حسین شام سے پہلے دیا جلاتا. حسین شام سے پہلے دیا جلاتا. اپنے نوجوانوں کو بتا رہا ہوں, اکثر بچوں کو نہیں بتا, اسیاں کہتے ہیں گناہ گناہ کہ یزید موسم اسیاں کلا علاج مرض اور حسین خاک سے خاک شفا. حسین خاک سے خاک سے خاک شفا بناتا ہے. یزید کی بھی کئی قسمیں ہوتے ہیں, کچھ لوگ نہیں جانتے ہیں کہ وہ اپنے تھڑ سے بھڑ سے اپنے جملوں سے اپنی حرکتوں سے اپنی حرکتوں سے کون کب یزید بن جاتے ہیں ان کو خود بھی نہیں پتا چلتا, بن جاتے ہیں ان کو خود بھی نہیں پتا چلتا. تو یزید شعر سنیے گا, اب میں پیش کر رہا ہوں. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے, بولو نا. لوگ کوشش سے اور حسین خود نہیں بنتا خدا بنتا.